بسم الله الرحمن الرحيم. سورة شعراء آيت نمبر 198. ولو اور اگر نزلناه ہم نازل کر دیتے اسے على بعض الاعجمين کسی اجمی پر ولو نزلناه على بعض العاجمين اور اگر ہم نازل کر دیتے اسے کسی اجمی پر 199 فقرأه اور وہ پڑھ کر سناتا عليهم انہیں ما كانوا تو نہ ہوتے یہ بھی اس پر مؤمنین ایمان لانے والے فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنین اور وہ پڑھ کر سناتا انہیں تو نہ ہوتے یہ اس پر ایمان لانے والے 200 كذلك اس طرح سلكناه ڈال دیتے ہیں ہم اس انکار اور تکذیب کو في قلوب دلوں میں مجرمين مجرموں کے كذلك سلكناه في قلوب المجرمين اس طرح ڈال دیتے ہیں ہم اس انکار اور تکذیب کو دلوں میں مجرموں کے استغفر اللہ 201 لا يؤمنون یہ ایمان نہیں لائیں گے اس پر حتیٰ کہ نہ یرؤوا دیکھ لیں العذاب الالیم دردناک عذاب لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم یہ ایمان نہیں لائیں گے اس پر حتیٰ کہ نہ دیکھ لیں دردناک عذاب استغفر اللہ آیت نمبر 202 فَيَأْتِيَهُمْ جو آن پڑتا ہے ان پر بَغْتَةً اچانک وَهُمْ اس طرح کہ انہیں لَا يَشْعُرُونَ پتہ بھی نہیں چلتا فَيَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ جو آن پڑتا ہے ان پر اچانک اس طرح کے انہیں پتہ بھی نہیں چلتا استغفر اللہ آیت نمبر 203 فَيَقُولُوا پھر وہ کہتے ہیں هَلْ کیا نَحْنُ ہمیں مُنظَرُونَ مولت مل سکتی ہے فَيَقُولُوا وہ کہتے ہیں کیا ہمیں مہلت مل سکتی ہے استغفر اللہ اللہم انی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک آمین جزاک اللہ 1/7/2022 اللہ اکبر